अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होगे, खुश होगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आप सबकी सारी दुख तकलीफ़ें, सारी परेशानियाँ अल्लाह पाक दूर करे। अल्लाह ताला हम सबकी जायज़ दुआओं को कबूल फरमाए, आपकी भी और मेरी भी, जो हम अल्लाह से मांग रहे हैं। आमीन। तो आज की वीडियो में मैं बात करूँगी कि हम अल्लाह से इतनी दुआएं मांगते हैं, हमारे दिमाग में, हमारे ख़्याल में कभी कभी ये ख़्याल आता है कि हमारी जो दुआएं हैं हम अल्लाह से इतने टाइम से मांग रहे हैं, क्या वो कबूल होगी भी या नहीं। तो मैं आज की वीडियो जो है ना वो इसी टॉपिक पे बना रही हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सब प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि आपको मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। तो आपको पता है वो सब्र जो है वो होता क्या है? तो सुनो, सब्र और बर्दाश्त में बहुत फ़र्क होता है, बहुत बड़ा फ़र्क होता है। आपको आपके वो मामले जो आपके इख्तियार में नहीं है और उन्हें पूरे यकीन के साथ प्यारे अल्लाह के हवाले करके उससे बेहतर की उम्मीद आप रखते हो अल्लाह से, और वही तो सब्र होता है जो आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात लेकर आता है, अल्लाह का कुन लेकर आता है। प्यारे अल्लाह आपकी मदद कब भेजते हैं, आपकी मदद कब करते हैं? एक बात हमेशा याद रखना, जब तुम अपनी हाजत उसके बारगाह में पेश करते हो ना, वो रब्बुल आलमीन जो तुमसे कहता है कि कोई मांगने वाला जिसकी हाजत में पूरी करूँ, तो ज़रा सोचो ना तुम्हारी पुकार भला वो कैसे रद्द कर देगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूल अल्लाह, सबसे आले दर्जे का मुसलमान कौन है? तो मेरे नबी ने फरमाया, सबसे बेहतरीन मुसलमान वो है जो किसी को हाथ और ज़बान से तकलीफ़ ना पहुँचाए। एक अल्लाह ही तो है जो तुम्हारी पुकार सुनता है और दुख परेशानी में तुम्हारा साथ देता है। फिर तुम क्यों किस्मत का शिकवा करके रब की नाराज़गी मोल ले लेते हो? प्यारे अल्लाह हमसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि कब तुम्हारी दुआ कबूल करनी है, कब हमारी दुआएं जो है वो कबूल करनी है। हमें बस सब्र और यकीन रखना है, बहुत जल्द हमें कबूलियत की जो है वो खुशखबरी मिलेगी। कुछ लोग होते हैं दुनिया में जो हमारे लिए परेशानी का सबब बन जाते हैं, हमें परेशान करते हैं। दुनिया में बहुत से लोग होते हैं ऐसे, लेकिन हमें क्या करना है, अपने ज़हनी सुकून के लिए उनसे खामोशी से दूरी बनाने में ही हमारी अक्लमंदी है। उनसे दूरी बनाए रखें जो लोग आपको दुख पहुंचाते हैं। तो दुआएं करना बंद नहीं करना चाहिए। अल्लाह रास्ते बनाता है, लोगों की साजिशें नाकाम कर देगा इंशाल्लाह। जो लोग आपके लिए साजिशें बना रहे हैं, कुछ लोग होते हैं जो हमारे पीछे लगे हुए होते हैं, तो अल्लाह उनकी साजिशें इंशाल्लाह ज़रूर नाकाम करेगा। जल्द ही तुम इसकी तौफीक से अपनी मंजिल जो है वो पा लोगे। हम इंसान को एक सवाल बहुत परेशान करता है कि अल्लाह ताला हमें आजमाइश में आखिर डालता ही क्यों है, वो हमें मुसीबत में मुब्तला क्यों करता है। हम इस चीज़ के तलबगार हैं, अब तक क्यों नहीं मिला हमें? इतने दिन से हम मांग रहे हैं पर अब अभी तक नहीं मिला। ऐसे वसवसे हमारे दिलों में, दिमाग में आते रहते हैं। जानते हो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम अल्लाह के वो वादे जो हैं वो भूल गए हैं जो उसने हमसे लिए थे। प्यारे अल्लाह आजमाइश इसलिए भेजते हैं ताकि तुम्हारा इम्तिहान ले सके, तुम्हें जज कर सके कि कौन है मेरा खालिश बंदा जिसे मैं चुन लूँ। तो याद रखना, अल्लाह जिनसे मोहब्बत करता है उन्हें आजमाता भी है। जो राज़ी होता है तो अल्लाह ताला भी उससे राज़ी हो जाता है, और जो नाराज़ होता है तो अल्लाह भी उनसे नाराज़ हो जाता है। तो अक्सर हम परेशान रहते हैं, यहाँ वहाँ उदास बैठे रहते हैं, मगर पता नहीं क्यों अल्लाह से जुड़ना ही नहीं चाहते, उससे बातें ही नहीं करते, अपना दर्द अपनी तकलीफ़ उससे शेयर ही नहीं करते हम। जब तुम परेशान हो तो अल्लाह के सामने झुक जाओ, अपनी तकलीफ़ उसके हवाले कर दो, अपना दर्द उससे बांट लो। देखना कैसे जो सुकून तुम्हें नहीं मिल रहा, तुम्हें कैसे सुकून मिलेगा। तुम सुकून होकर बैठ जाओगे, और तुम्हारी जो ख्वाहिशें हैं बहुत छोटी छोटी होती हैं उस रब के शान के आगे। इसलिए तो कहते हैं कि अपने लिए जब भी मांगो अपनी हैसियत के हिसाब से नहीं, बल्कि उसके रुतबे के हिसाब से मांगो। देखना जब वो तुम्हें अता करेगा ना, तो तुम कैसे अल्हम्दुलिल्लाह कह उठते हो।
اگر تمہارا دل ایک نماز کے بعد دوسرے نماز میں اٹکا رہے تو تم پر اللہ کی خاص رحمتیں، تمہاری دعائیں ضرور قبول ہوں گی انشاءاللہ۔ آج کوئی ایک راضی نہیں تو کل دوسرا راضی نہیں ہوتا۔ کس کس کو راضی کرتے پھرو گے اس دنیا میں؟ بس اللہ کو راضی کر لو، دیکھنا سب راضی ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ یاد رکھنا، جب تم اپنی تکلیف پر شکوے کے بجائے شکر ادا کرتے ہو اور تم اس وقت بھی مسکراتے رہتے ہو جب تم پوری طرح ٹوٹ چکے ہوتے ہو، تو یاد رکھنا کہ معجزات بھی تمہارے منتظر ہوتے ہیں۔ یہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، تھوڑا بہت صبر تو زندگی کی بڑی بڑی خواہشوں میں ہی نہیں، زندگی کی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی کر لیتے ہیں۔ کبھی کسی کے تلخ لحاظوں کو برداشت کر کے تو کبھی اپنی برداشت کر کے تو کبھی چھوٹی خوشیوں کو قربان کر کے ہم جانتے ہیں کہ کسی کے کڑوے بول کو برداشت کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ جو لوگ ہوتے ہیں ان کے جو کڑوے بول ہوتے ہیں، کسی میں برداشت کی حد ہوتی ہے اور کسی میں نہیں ہوتی، لیکن جو لوگوں کے کڑوے بول ہوتے ہیں ان کو برداشت کرنا بہت زیادہ مشکل ہے، لیکن صبر کا کڑوا گھونٹ پی لیتے ہیں۔ ایسے میں ہم ہمارے رب کے لیے تھوڑا صبر کرنا اگر سیکھ جائیں گے تو وہ ہمارے رب کے لیے تھوڑا صبر کرنا ہم نے اگر سیکھ لیا تو وہ ہمارے ساتھ ہے۔ وہ جانتا ہے ہماری آنکھوں سے بہنے والے ہر آنسو کو، وہ جانتا ہے ہماری تکلیفوں کو، وہ جانتا ہے اور ہمارے دکھوں کو وہ جانتا ہے، ہمارے صبر کے کڑوے گھونٹ پینے کو وہ جانتا ہے، ہمارے دل پر چلنے والے آرے کو۔ میرا رب قرآن میں کہتا ہے کہ بے شک میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں اور صبر کرنے والے کا اجر کبھی ضائع نہیں جاتا، اللہ پاک کبھی ضائع نہیں جانے دیتے۔ میرا رب قرآن میں فرماتا ہے ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، کبھی خوف سے تو کبھی بھوک اور تنگی سے بھی آزمائیں گے، اور کبھی مال سے اور کبھی جان سے، پھلوں میں کمی کر کے بھی، لیکن جو لوگ صبر میں کام لیتے ہیں انہیں خوشخبری سنا دیجیے۔ اللہ ہمیں صبر کی آزمائش سے گزار کر ہمارے یقین کا امتحان لیتا ہے۔ یقیناً تمہاری دعاؤں کی قبولیت کے لیے ہی تو دل کا حصہ بنایا گیا ہے۔ تمہارا دل جب پریشان ہونے لگتا ہے تو دعا قبول نہ ہونے کا وسوسے بڑھ جاتے ہیں ہمارے دل میں، تب پیارے اللہ وہاں سے تمہاری دعائیں قبول کر کے، جہاں تمہیں گمان بھی نہیں ہوتا وہاں سے تمہاری دعائیں قبول کر دیتے ہیں اللہ۔ مایوس تو وہ ہوتے ہیں جنہیں اللہ کی قدرت کا اندازہ نہیں ہوتا، جسے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اللہ تم سے کتنا زیادہ محبت کرتا ہے۔ ہم نے تو صرف ماؤں کی محبت دیکھی ہے، ہم نے صرف ماؤں کی محبت کا ایگزامپل دیکھا ہے، تمہیں اللہ کی محبت کا اندازہ ہی نہیں ہے جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے۔ پھر تم کیوں مایوس ہو؟ کیا تمہیں یہ نہیں پتا کہ علم نہیں کہ میرے پیارے اللہ کیسی قدرت والا ہے، جو ناممکن کو ممکن بنانے پر قادر ہے، جو معجزے کا مالک ہے، جو غیبی طاقت رکھتا ہے، وہ اس چیز کو بھی عطا کرے گا جو کوئی نہیں دے سکتا۔ اور جب اس کی مدد تمہارے لیے آئے گی تو تمہارے آنسو، تمہاری تڑپ، تمہارا درد ایسی خوشیوں میں نظر آئے گا کہ تم حیران رہ جاؤ گے۔ پیارے اللہ دینے میں ضرور دیر تو کرتا ہے، مگر دیتا وہی ہے جسے تم نے تڑپ کے ساتھ رو رو کر دعاؤں میں مانگا۔ بس تم یقین رکھنا انشاءاللہ تمہاری ہر خواہش پوری ہوگی۔ اس کے ہاتھ میں تو معجزہ کرنا ہے ہی، اس کے ہاتھ میں تو سب کچھ ہے، وہ تو پل بھر میں جو چاہے کر سکتا ہے۔ پھر پریشان کیوں ہوتے ہو؟ وہ سب ٹھیک کر دے گا انشاءاللہ۔ لہٰذا اسی کو تم اپنا خیر خواہ بناؤ، اور جو لوگ تم پر باتیں بنا رہے ہیں ان پر صبر کر لو، اور شرافت سے ان لوگوں سے کنارہ کر لو، ان سے الگ ہو جاؤ۔ جو لوگ تمہیں دکھ پہنچا رہے ہیں، کڑوے بول رہے ہیں، تو ان سے کنارہ کر لو، اور ان جھٹلانے والے خوشحال لوگوں سے نپٹنے کا کام تم مجھ پر چھوڑ دو، اور بے شک تمہارا صبر بھی اللہ ہی کی مدد سے ہے، یعنی سب کچھ اللہ پر چھوڑ دو۔ یاد رکھنا اللہ کو تمہارے یقین اور صبر پسند آ چکا ہے، وہ چاہتا ہے کہ کچھ دیر اور اس یقین اور صبر کے ساتھ اس مہربان رب سے دعا مانگو، اور یہ نہ سوچو کہ کیا ممکن ہے کیا نہیں ہے۔ یاد رکھنا تم اللہ سے لگائی امید پر اپنی سوچ کے باندھ نہ باندھو۔ جب اس رحیم کی ذات نے تمہیں دعا مانگنے کی توفیق دی ہے تو عطا بھی وہی کرے گا انشاءاللہ۔
اس سے کبھی نا امید مت ہونا. ہاں لیکن شیطان بس یہ ڈالتا ہے ہمارے دماغ میں کہ ہماری دعائیں قبول ہوگی بھی نہیں ہوگی بھی، لیکن اللہ سے جو ہے وہ امید بنائے رکھو. یہ سب کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے، یہ نارملی ہے، ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے. جو دل میں دماغ میں وسوسے آتے ہیں، خیال آتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوگی. میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے، لیکن جب میں اللہ سے دعا مانگتی ہوں نا تو دل ہلکا ہو جاتا ہے. اللہ سے باتیں شیئر کرتی ہوں تو دل جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اور جو لوگوں کی باتیں ہوتی ہیں اس پر بالکل بھی دھیان نہ دیں. کچھ لوگ ہمارے آس پاس ایسے ہوتے ہیں جو دل دکھاتے ہیں، باتیں ایسی کہتے ہیں جو دل دکھے، تو ان لوگوں سے آپ زیادہ مطلب نہ رکھیں اور ان سے نہ بولیں. تو بس آج کی ویڈیو اتنی ہی تھی. اب ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا اور ویڈیو کو لائک بھی کریے گا، اور میرے لیے پلیز دعا کریے گا کہ اللہ تعالیٰ میری بھی دعاؤں کو قبول فرما لے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی بھی دعائیں قبول کر لے. اور اب ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اور آپ میرے چینل عظمیٰ خان اسلامک چینل کو سبسکرائب کریے. اب ملیں گے اگلی ویڈیو میں، جب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.